या नबी सलाम अलैहि सलाम में सलाम पढ़िए या नबी सलाम अलैका या रसूल सब आदमी खड़े हो जाए मां बहने सब आदमी सलाम अलैका सलावतुल्लाह मेरे साथ सब आदमी मिलकर पढ़िएगा ले लो सलाम अब हमारा ले लो सलाम अब हमारा सबा तो मदीने जाके सबा तो मदीने जाके कहीं ना खुदा रहा ले लो सलाम अब हमारा ले लो सलाम अब हमारा या रसूल अल्लाह I don't know.
کا طلبگار ہوں، صدقہ پنجا تن برما، صدقہ پنجا تن برما، رکھنا ہمارا یا رسول اللہ، دن رات روتی ہے یہ امت تمہارے لیے، اتنا کرم سرکار، ایک دن ہم سب کے لیے ہمارا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ السلام الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام م ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة بجاه سيد المرسلين. مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم انت ولینا فی الدنیا والآخرہ. الہ العالمین پاک پروردگار عالم مالک و مولا غفور رحیم اس مجلس پاک میں جو کچھ بھی تیرا اور تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر جمیل ہوا, جو کچھ بھی پند و نصائح کی باتیں ہوئیں, نصیحت آمیز باتیں ہوئیں, مالک و مولا جو کچھ بھی نعت و سلام منقبت کا گلدستہ پیش کیا گیا, مالک و مولا قرآن عظیم کی آیت کریمہ تلاوت کی گئی, درود و سلام کی ڈالیاں نچھاور کی گئیں بانی محفل بابا ضیاء الدین صاحب کی جانب سے, جو کچھ بھی نظر و نیاز کی صورت میں شیرینی پانی خوشبو وغیرہ وغیرہ پیش کیا گیا ہے, مولا تو اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے و طفیل شرف قبولیت عطا فرما. جتنے لوگ حاضر ہوئے ہیں مالک و مولا سب کی حاضری کو قبول فرما. الہ العالمین پاک پروردگار عالم ان تمام کو پیش کرنے میں ہم لوگوں کی جانب سے کوئی بھی کوتاہیاں کمیاں ہو گئی ہوں, مالک و مولا تو اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کے صدقے میں درگزر فرما. مولا جو اچھائیاں ہوں, نیکیاں ہوں, بھلائیاں ہوں قبول و مقبول فرما کر ان کا اجر و ثواب ہم لوگوں کے پیش کرنے کے مطابق نہیں بلکہ تو اپنی رحمت کے مطابق عطا فرما. مولا ان تمام کے اجر و ثواب کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت والی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں قبول فرما. حضور کے صدقے و طفیل, حضور کے آل و اولاد, ازواج مطہرات, اہل بیت اطہار, جمیع امہات المؤمنین خصوصا ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پیاری بارگاہ میں نظر ہے قبول فرما. خاتون جنت شہزادی رسول حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہوں میں نظر ہے قبول فرما. جمیع انبیاء و مرسلین کی بارگاہوں میں نظر ہے قبول فرما. جمیع صحابہ کرام, خلفائے راشدین, تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, علماء دین, محدثین, مفسرین, مشائخ عظام, اولیاء کرام, بزرگان دین, جمیع شہداء کرام, شہداء اسلام کی بارگاہوں میں نظر ہے قبول فرما. خصوصاً شہداء کربلا رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین, خصوصاً سید الشہداء امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ عنہ کی پیاری بارگاہ میں نظر ہے قبول فرما. الہ العالمین پاک پروردگار عالم سلسلہ در سلسلہ ان تمام اجر و ثواب خصوصاً بڑے پیر روشن ضمیر غوث سمدانی قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز لا مکانی سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ ارداہ عنہ کی پیاری بارگاہ میں نظر قبول فرما. غوث پاک کے فیض و برکات سے سلسلہ عالیہ قادریہ کے تمامی مشائخ عظام بزرگان دین کی بارگاہوں میں نظر ہے قبول فرما. سرکار غوث پاک کے آبا و اجداد
آپ کے اساتذہ، آپ کے مشائخ، آپ کے سلسلے کے جتنے بزرگان دین ہیں سب کی بارگاہوں میں نظر قبول و مقبول فرما۔ الہ العالمین پاک پروردگار عالم، ان تمام کا اجر و ثواب غوث پاک کے فیض و برکات سے عطا رسول خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما۔ خواجہ خواجگان کے فیض و برکات سے سلسلے چشتیہ، صابریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ کے تمام مشائخ اعظم کی بارگاہوں میں نظر قبول فرما۔ الہ العالمین پاک پروردگار عالم، روح زمین کے جمیع اولیاء اکرام بزرگان دین کی بارگاہوں میں نظر قبول فرما۔ سلسلے علیہ قادریہ رضویہ برکاتیہ چشتیہ صابریہ اشرفیہ رضویہ اور نقشبندیہ تیغیہ جتنے بھی مشائخ ہیں سب کی بارگاہ